ہے, बड़ा खूबसूरत वाक़या है, लाइफ चेंजिंग इंसिडेंट फ्रॉम द हिस्ट्री ऑफ बनी इसराइल. इंशाल्लाह आज हम पढ़ने वाले हैं, लेकिन उससे पहले हम देखेंगे कि कुरान पाक की आयत मुबारक इस वाक़े को किस तरह बयान कर रही है. को इकट्ठा किया, उनके ऊपर गोश्त चढ़ाया और फिर गधा जो है वो उनके सामने खड़ा हो गया. तो फौरन पुकार उठे कि आलमू इन्नल्लाह अला कुल्ली शैइन कदीर. अब अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू. वन वर्ड्स वन डे सूरत अल-बकरा आयत नंबर 259. पिछली आयत 258 में हमने एक तागूत पर ईमान लाने वाले का जिक्र सुना, यानी नमरूद इब्राहिम अलैहिस्सलाम के दौर का तागूत, जिसने खुदाई का दावा किया और जो खुद तागूत बन चुका था. और इस आयत मुबारक में 259 में हमने एक ऐसे वली उल्लाह का जिक्र सुनना है जो अल्लाह पर ईमान लाया और अल्लाह फिर उसका वली बन गया और अल्लाह ने उसका हाथ थाम लिया और फिर ज़िंदगी में किस तरह अल्लाह ताला ने हर मौके पर उसकी रहनुमाई की. वो कौन शख्सियत है, बड़ा खूबसूरत वाक़या है, लाइफ चेंजिंग इंसिडेंट फ्रॉम द हिस्ट्री ऑफ बनी इसराइल. इंशाल्लाह आज हम पढ़ने वाले हैं, लेकिन उससे पहले हम देखेंगे कि कुरान पाक की आयत मुबारक इस वाक़े को किस तरह बयान कर रही है. आइए आयत देखते हैं 259. रब्बि इश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली रब्बि ज़िदनी इल्मा रब्बि यस्सिर व ला तुअस्सिर व तम्मिम बिल खैर. अम्मा बाद अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम. बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम. औ कल्लज़ी मर्रा अला क़रयतिन व हिय हावियतुन अला उरूशिहा. औ या कल्लज़ी उस शख्स की तरह, मर्रा जो गुजरा था, अला क़रयतिन एक बस्ती से, व हिय हावियतुन और ये बस्ती उल्टी पड़ी थी, अला अरूशिहा अपनी छतों के बल, यानी उसकी छतें नीचे आ गई हुई थी. क़ाला वो शख्स कहने लगा, अन्ना युही हाज़िहिल्लाहु, अन्ना कैसे, युही जिंदा करेगा, हाज़िही इस बस्ती को, अल्लाह अल्लाह, अल्लाह इस बस्ती को कैसे जिंदा करेगा, बादा मौतिहा इसकी मौत के बाद, यानी इसमें तो मौत की खामोशी छाई है, मौत है इसमें, इस पूरी बस्ती को अल्लाह कैसे जिंदा कर देगा. फ़अमातहुल्लाहु मियता आमिन सुम्मा बअसहु. अल्लाह ने फरमाया फा फिर, अमातहु उसको भी मार दिया, अल्लाह ने उसको भी फौत कर दिया. मियता आमिन, मिया कहते हैं 100 को और आमिन साल, 100 साल तक के लिए अल्लाह ने उसे सुला दिया. मार देने से मुराद यहाँ पर सुला देना है, क्योंकि नींद को भी मौत कहा गया है कुरान में. क़ाला अल्लाह ने फिर उससे पूछा जब वो दोबारा उठा, सुम्मा बासहु फिर उसे दोबारा जब उठाया. क़ाला अल्लाह ने पूछा कम लबिस्ता कितनी देर रहे हो, यानी कितनी देर सोए रहे हो. क़ाला वो शख्स कहने लगा, लबिस्तु मैं सोया रहा हूँ, यौमन एक दिन, औ बाज़ यौम या दिन का कुछ हिस्सा. क़ाला अल्लाह ने फरमाया बल्कि ऐसा नहीं है, बल्कि लबिस्त मियता आमिन तुम 100 साल तक सोए रहे हो. फंजुर और देखो, इला तो आमी का, तो आम कहते हैं खाने को, अपने खाने की तरफ, व शराबी का और अपने पीने की तरफ, लम यतसन्नख, लम नहीं यतसन्नख इनका जायका भी नहीं बदला. वंजुर और देखो, इला हिमारी का अपने गधे की तरफ, वाली नज अला का और ताकि हम तुम्हें बना दे, आयतन एक निशानी, लिन्नासी लोगों के लिए. वंजुर और देखो, इलल इज़्वामी इनकी हड्डियों की तरफ, नहीं कई फनुन शिजुहा कैसे हम उनको इकट्ठा करते हैं, सुम्मा नक्सूहा लहमन फिर कैसे हम उन पर गोश्त चढ़ाते हैं. फलम्मा तबय्यन लहू फिर जब उसके लिए सारी बातें वाज़ेह हो गईं, क़ाला कहने लगा, आलमू मैं जानता हूँ, अन्नल्लाह अला कुल्ली शैइन कदीर बेशक अल्लाह हर चीज पर कादिर है. अब वो क्या कह रहा है, जिसने पहले ये कहा था अन्ना युही हाज़िहिल्लाहु बादा मौतिहा, कि इसके मरने के बाद अल्लाह कैसे इस बस्ती को जिंदा करेगा, अब वही क्या कह रहा है, आलम मैं ज्यादा जानता हूँ, तफजील का सीगा है ये, मैं सबसे ज्यादा बेहतर जानता हूँ कि अल्लाह हर चीज पर कादिर है. ये शख्सियत कौन है, यहाँ पर इसका नाम नहीं लिया गया, लेकिन स्कॉलर्स और मुफस्सरीन कहते हैं ये हजरत उज़ैर अलैहिस्सलाम का वाकया है, उस दौर का, बनी इसराइल की हिस्ट्री का ये वो दौर है. 586 में बुख्त नसर ने बैतुल मुक़द्दस की यरूशलेम पूरे शहर की ईंट से ईंट बजा दी थी. कहते हैं 12 लाख बनी इसराइली थे और उसने 6 लाख को कत्ल कर दिया था और 6 लाख को उसने अपना कैदी बना लिया था और शहर में कोई नहीं बचा था, कोई भी नहीं था.
اسی دوران میں حضرت عزیر علیہ السلام کا وہاں پر گزر ہوا، اپنے گدھے پر سوار تھے۔ انہوں نے جب اس بستی کو دیکھا، موت کی سی خاموشی، کوئی پوری بستی تباہ حال تھی، کوئی انسان نہیں تھا، تو ایسے اس بستی کو دیکھ کے نا ان کے ذہن میں ایک سوال پیدا ہوا کہ کیا یہ بستی دوبارہ زندہ ہو سکتی ہے؟ اللہ اس کو کیسے زندہ کرے گا؟ ایسا نہیں تھا کہ عزیر علیہ السلام وہ تورات کے حافظ تھے، ایسا نہیں تھا کہ وہ آخرت کا یقین نہیں رکھتے تھے، اصل میں وہ علم الیقین چاہتے تھے جو اللہ اپنے انبیاء کو دیتا ہے، جو اللہ تعالیٰ نے حضرت ابراہیم کو بھی دیا۔ واقعہ آگے آنے والا ہے، جب 4 پرندوں کو انہوں نے مختلف پہاڑوں پر ذبح کر کے رکھ دیا، تو ایسے ہی اللہ تعالیٰ اپنے انبیاء کو علم الیقین دیتا ہے، جیسے نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کو سفر معراج کروا کر، کیونکہ انہوں نے بڑے بڑے طوفانوں کا سامنا کرنا ہوتا ہے، مخالفتوں کے طوفانوں کا، بڑی آزمائشوں کا، تو اسی لیے ان کے اندر باقی لوگوں سے زیادہ پختہ ایمان اور عقیدہ ان کا ہونا چاہیے، غیر متزلزل ایمان ان کا ہونا چاہیے۔ تو اللہ نے کیا کیا؟ اللہ نے وہیں پر ان کو 100 سال کے لیے سلا دیا، اور 100 سال تک جب وہ سوئے رہے نا، تو جب وہ دوبارہ اٹھے 100 سال کے بعد، تو معجزے کے طور پر اللہ تعالیٰ نے ان کے کھانے کو تو بالکل ویسے ہی رہنے، اس کا 100 سال گزرنے کے بعد نہ ذائقہ بدلا، نہ اس کا ٹیسٹ چینج ہوا، نہ اس کی اسمیل چینج ہوئی، لیکن اللہ نے کہا اپنے سواری کے جانور کی طرف بھی دیکھو، جو غالباً گدھا، قرآن ہی مار کہہ رہا ہے گدھا تھا، اب اس کی ہڈیاں بوسیدہ ہو چکی، اور اللہ نے عزیر علیہ السلام کے سامنے ہڈیوں کو اکٹھا کیا، ان کے اوپر گوشت چڑھایا، اور پھر گدھا جو ہے وہ ان کے سامنے کھڑا ہو گیا، تو فوراً پکار اٹھے کہ عالمو ان اللہ علی کل شیء قدیر۔ اب کیا ہوا تھا؟ اب بنی اسرائیل پر اتنا جو ظلم و ستم ہوا تھا، تو 6 لاکھ جو کیپٹیوٹی میں قیدی رہ رہے تھے بنی اسرائیل کے یروشلم میں، آپ سمجھیں کہ وہ دوبارہ سے مسلمان ہو چکے تھے، ان کے اندر دین کی طلب، دین کی تڑپ پیدا ہو چکی تھی۔ اللہ تعالیٰ نے، آپ یہ سمجھیں کہ اللہ تعالیٰ نے ان کی لفٹنگ کی تھی اسپرچولی، دوبارہ ان کو اللہ نے روحانی طور پر زندہ کیا تھا، روحانی طور پر اب وہ زندہ ہوئے، انہوں نے بیت المقدس کی دوبارہ سے تعمیر کی، اور اب ان کے اندر تو رات ان کے پاس نہیں تھی، تو رات غائب تھی، ہدایت وہ حاصل کرنا چاہتے تھے، کوئی رہنما نہیں تھا، کوئی کتاب نہیں تھی۔ اب 100 سال بعد جب عزیر علیہ السلام اٹھے نا، تو وہ تو تھے تو رات کے حافظ، اللہ نے اس طرح سے تو رات کی بھی حفاظت کی۔ پھر جو تورات لکھی گئی نا، وہ حضرت عزیر علیہ السلام کی میموری تھی، انہوں نے لوگوں کے اندر تورات کی تبلیغ کی، لوگوں کو جب پتا چلا کہ یہ تو 100 سال تک زندہ سوئے رہے ہیں، 100 سال بعد یہ اٹھے ہیں، اور اتنا عرصہ انہوں نے تو رات کو اپنے سینے میں سموئے رکھا ہے، اتنی عزت، اتنا احترام، کہتے ہیں جب عزت اور احترام غلو اختیار کر جاتا ہے تو وہ بھی شرک کی صورت اختیار کر لیتا ہے۔ انہوں نے حضرت عزیر کو اللہ کا بیٹا ماننا شروع کر دیا، وقالت الیہود عزیر ابن اللہ، یہودی کہنے لگے عزیر اللہ کا بیٹا ہے۔ اس طرح سے بنی اسرائیل کا دوبارہ سے احیاء ہوا، ایک دفعہ تو ہوا نا، وہ تو بعد میں ہوا نا کہ انہوں نے ان کو اللہ کا بیٹا ماننا شروع کر دیا، ایک دفعہ وہ دوبارہ سے مسلمان ہوئے، تو جس بات یہ بھی ثابت ہوئی ہے کہ اللہ مردہ قوم کو بھی زندہ کر سکتا ہے، اللہ چاہے تو ایک مردہ قوم کو بھی اٹھا کھڑا کرتا ہے۔ مایوسی کفر ہے، ہمیشہ اللہ سے پر امید رہنا چاہیے، کبھی مایوس نہیں ہونا چاہیے، جیسے کہ اقبال نے کہا ہے، مایوس نہیں اقبال اپنی کشتے ویراں سے، ذرا نم ہو تو یہ مٹی بڑی زرخیز ہے ساقی۔ اس طرح اللہ تعالیٰ نے دوبارہ سے بنی اسرائیل کو زندہ کیا۔ یہاں پر ہمیں ایک بات اور بھی پتہ چلتی ہے، اور وہ کیا ہے؟ ایک طاغوت کا ذکر ہے یہاں پر بھی، اور وہ کیا تھا؟ کون سا طاغوت ہے؟ شک اور شبہ کا، جو ایک پیغمبر کو بھی لاحق ہوا جب اس نے کہا انا یحیی ھذہ اللہ الموتیٰ، کہ اللہ اس بستی کو کیسے دوبارہ سے زندہ کرے گا۔ آج ہم امت مسلمہ بھی شک اور شبہ کا شکار ہے، دین پر مکمل عمل کریں گے تو پتہ نہیں دنیا نہ چھوٹ جائے ہم سے، لوگ نہ ناراض ہو جائیں، رشتہ دار نہ ناراض ہو جائیں، میری بچی پوری طرح سے حجاب کرنے لگ جائے گی، اس کی رشتے میں رکاوٹیں نہ پیدا ہونی شروع ہو جائیں، وہ دین کا علم سیکھ لے گی، تو ایسا نہ ہو کہ وہ دین پر عمل کرنے لگ جائے اور 6 گھروں کے رشتے آنے بند ہو جائیں۔ ایسے ہی کوئی میرے بیٹے کو مولوی نہ کہنا شروع کر دے، کہیں ہم دنیا سے کٹ نہ جائیں، ایسے شکوک و شبہات کا ہم شکار ہیں جس کی وجہ سے پھر آج مسلمان ہر طرف سے مار کھا رہے ہیں۔ یہ بھی ایک طاغوت ہے جس کا یہاں پر ذکر ہے۔ اللہ سے دعا ہے کہ اللہ ہمیں ہدایت کی نعمت سے نوازے، آمین۔